السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اگر کوئی شخص ناپاک ہو اور اس نے پاک کپڑا پہن لیا تو کیا ناپاک آدمی کے پاک کپڑے پہننے کی وجہ سے کپڑا بھی ناپاک ہو جاتا ہے؟ اسی طرح اگر کوئی شخص پاک ہو اور اس نے ناپاک کپڑے پہن لیا تو کیا ناپاک کپڑے پہننے کی وجہ سے انسان ناپاک ہو جاتا ہے؟ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ ناپاک آدمی کی پسینہ اگر پاک کپڑے میں لگ جائے تو کیا ناپاک آدمی کے پسینہ کپڑوں میں لگنے کی وجہ سے کپڑا بھی ناپاک ہو جاتا ہے؟ آج ہم ان تینوں مسئلوں کے بارے میں تفصیل سے جانیں گے. آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ آپ اس پوری ویڈیو کا آخر تک دیکھیں تاکہ آپ کو بات اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے. اب ہم سب سے پہلے مسئلے کی طرف آتے ہیں کہ اگر آدمی ناپاک ہو اور اس نے پاک کپڑے پہن لیا ہو, مثلاً آدمی ناپاک ہو گیا بیوی سے صحبت کرنے کی وجہ سے یا احتلام کی وجہ سے یا عورت کے حیض و نفاس کے حالت میں ہونے کی وجہ سے وہ ناپاک ہو گئی, تو ان کے ان حالات میں پہنے ہوئے کپڑوں کے کیا حکم ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیں کہ اگر آدمی ناپاک ہو اور اس نے پاک کپڑے پہن لیا ہو تو کپڑا ناپاک نہیں ہوتا ہے. اس وقت کپڑا ناپاک ہوتا ہے جب کپڑوں کے اندر نجاست لگ جائے. مثلاً اس کے جسم پر ناپاکی پہلے سے لگی ہوئی تھی اور جب اس نے پاک کپڑا پہن لیا تو اس کپڑے کے اندر بھی وہ نجاست لگ گئی, تو اب کپڑا ناپاک ہوگا. اور اگر اس کے بدن پر نجاست لگی ہی نہیں تھی یا نجاست تو تھی لیکن پہلے اس نے بالکل اس کو دھل کر کے صاف کر دیا پھر پاک کپڑا پہن رہا ہے, تو پھر اب کپڑا ناپاک نہیں ہوگا. بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے رات کو اس کو غسل کی حاجت پڑی, اب صبح جو ہے غسل کرنے کا موقع ہی نہیں ملا اور اسے جلد بازی میں کہیں جانا پڑ جاتا ہے اور بغیر نہائے بغیر غسل کیے وہ پاک صاف کپڑے پہن کر کے چل دیتا ہے. تو ایسے حالت میں لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ کیا اس نے جو ناپاکی کی حالت میں جو کپڑے پہنا تو یہ وہ کپڑا بھی ناپاک ہو جائے گا. تو یہ بات یاد رکھیں جب تک ان کپڑوں میں نجاست لگ نہ جائے تب تک وہ کپڑا ناپاک نہیں ہوگا, اور اگر ان کپڑوں میں نجاست لگ جائے تب جا کر کپڑا ناپاک ہوتا ہے. دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ اگر آدمی پاک ہو اور اس نے ناپاک کپڑا پہن لیا, مثلاً لنگی یا پینٹ یا کرتا وغیرہ میں پیشاب لگ گیا, پیشاب کر دیا بچے نے اور پیشاب بھی سوکھ گیا, وہ ناپاکی بھی سوکھ گیا, اور نہانے کے بعد دوبارہ اسی کپڑے کو پہن لیا, یا عورت ہے اس کے کپڑوں میں خون کا دھبا لگ گیا اور وہ بالکل خشک ہو گیا اور نہانے کے بعد دوبارہ اسی کپڑے کو پہن لیتا ہے, تو یہ بات یاد رکھے کہ اگر نہانے کے بعد اسی کپڑے کو پہن رہا ہے اور اس کے جسم کے اندر جو تری ہے گیلاپن ہے اس گیلاپن اس تری کی وجہ سے کپڑے کے کپڑے کا وہ حصہ جس میں ناپاکی لگا ہوا تھا وہ حصہ بھی اس کے جسم کے پانی سے تر ہو جاتا ہے, بھیگ جاتا ہے اور پھر وہ حصہ اس کے بدن سے مس ہوتا ہے, اس سے بدن سے لگتا ہے, تو اب وہ آدمی ناپاک ہوگا. لیکن یہاں ناپاکی سے یہ مراد نہیں کہ اسے غسل کی ضرورت پڑے گی, بلکہ جس حصے میں وہ ناپاکی کا حصہ مس ہو رہا ہے اس سے ٹچ ہو رہا ہے صرف اسی حصے کو دھو لے پاک ہی رہے گا. اور اگر اس کا بدن پہلے سے سوکھا ہوا تھا یا اس کے جو ہے اور ناپاکی بھی جس کپڑے میں ناپاکی لگا ہوا تھا وہ ناپاکی بھی بالکل خشک ہو گیا تھا اور اس کا بدن بھی سوکھا ہوا تھا اور پھر اس کپڑے کو پہن لیا ناپاک کپڑے کو, تو پھر جو ہے اب ناپاک نہیں ہوگا بلکہ پاک ہی رہے گا. اسی طرح تیسرا مسئلہ جو تھا کہ ناپاک آدمی کا پسینہ اگر پاک کپڑوں میں لگ جائے یا خود اسی کے پاک کپڑے پہنے ہوئے میں لگ جائے, جو اس نے کپڑا پہنا ہے پاک کپڑا پہنا ہے اسی پاک کپڑے میں اسی کا پسینہ لگ جائے, تو کیا پسینے سے ناپاک آدمی کے پسینے سے کپڑا بھی ناپاک ہو جاتا ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیں کہ ناپاک آدمی کا پسینہ ناپاک نہیں ہے بلکہ ناپاک آدمی کا پسینہ پاک ہی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو یہ تینوں مسئلے جو ہے اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے.